سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مالك الجود والكرم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أما بعد الله سبحانه وتعالى کے محبوب بندوں کی ایک نشانی یہ بھی ہے جن بندوں سے اللہ پیار کرتے ہیں ایک نشانی ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ کی جب برکتیں اور رحمتیں اور نعمتیں تقسیم ہوتی ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان بندوں کو اپنی لائن میں لگا دیتے ہیں جیسے کہ یہ بابرکت ایام اور راتیں ہیں ان کی اہمیت کا اندازہ بس اسی کافی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی کتاب عظیم میں قرآن حکیم میں قسم کھائی ہے ان راتوں کی تو کتنی عظمت کتنی شان اور کتنی بلندی والی راتیں ہیں تو یہ ان دنوں میں ان راتوں میں اللہ تعالیٰ ایسے انسانوں کو ایسے لوگوں کو تمام چیزوں سے بچا کر ان کے قلوب کو ان کے وجود کو اپنی عبادات کی طرف منسوب کروا دیتے ہیں تو یہ نشانی ہے ایک واضح نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتے ہیں ورنہ اللہ تعالیٰ کبھی توفیق نہ دیں کہ اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کے حصے میں سے وہ کچھ حاصل کر سکے اور بہت سے لوگوں کو اللہ تعالیٰ غفلت میں ڈبو دیتے ہیں اور اس سے دور فرما دیتے ہیں جیسے ایک عام قاعدہ بھی ہے کہ کوئی انسان اگر کوئی چیز دینا چاہے تقسیم کرنا چاہے تو سب سے پہلے وہ پریفرنس دے ان لوگوں کو جسے پسند کرتا ہے جسے زیادہ محبوب ہوتا ہے اس کو زیادہ دے گا تو یہ ایک نشانی ہے اللہ والے بندوں کی جن سے اللہ پیار کرتا ہے کہ جب ایسے دن آتے ہیں ایسی راتیں آتی ہیں ایسے اوقات ہوتے ہیں ایسے وقت ہوتے ہیں تو آپ جن بندوں کو دیکھیں کہ وہ مصروف ہیں اس کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں اور قدر کر رہے ہیں ان دنوں کی ضائع نہیں کر رہے وقت کو تو سمجھ جائیں یہ اللہ کے پیارے بندے ہیں ضرور ان کے دل کے اندر اللہ نے ڈال دی روشنی کہ بھائی لے لو خیرات مجھ سے جو کچھ پٹ رہی ہے تو یہ اللہ کی نعمت ہے بہت بڑی اور بہت سے لوگ دیکھیں کیسی راتیں ہیں کیسے دن آئے پرواہ بھی نہیں ہوتی وہی زندگی ہوتی ہے وہی چیزیں وہی سب کچھ وہی گناہ سارا معاملہ ویسا اللہ تعالیٰ تو یہی پسند کرتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا فاسق اور فاجر آدمی بھی ہو اور
ایسے ایام کے اندر واقعات ہیں. وہ کہتا بھی 10 دن میں نے گناہ نہیں کرنا, 10 دن میں گندا کام کرتا ہوں, میں نے یہ گندا کام نہیں کرنا. اور 10 دن کا وہ پورا کنٹرول کر لیتا ہے اپنے آپ کو 10 دن کے لیے, اور وہ ان چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے جو گناہ والے کام تھے. تو اللہ تعالیٰ اسے اتنے راضی ہو جاتے ہیں, اپنی ولیوں کی لسٹ میں لگا دیتے ہیں اس کو, کیونکہ اس نے قدر کی ہے اللہ کی اس نعمت کی, قدر کی ہے. اب انسان قدر ہی کر لے تو بہت بڑی چیز ہے, یعنی اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر جو ہے اللہ کی قدر ہے حقیقت میں. اسے پہچانا ہے اپنے رب کو کہ بھائی یہ تو اللہ دے رہا ہے, تو کم سے کم یہ 10 دن تو میں احتیاط سے گزاروں. اسی لیے جو ہے روزگار دن شروع سے ہی, بلکہ دن آنے سے پہلے ہی الرٹ ہو جاتے ہیں, اپنے ساتھیوں کو بھی الرٹ کرتے ہیں بھائی اس میں جو ہے ذرا ہوشیار رہیں. یہ جو دن ہے 10 دن یا جو سال میں اللہ پاک دیتے ہیں ہمیں, یہاں آتے رہتے ہیں نا, تو ہمیں کہتے ہیں بھائی یہ جو ہے ذرا احتیاط سے گزاریں, اس میں کچھ ذرا چینجز آنی چاہیے لائف میں. تو الحمد للہ اللہ پاک توفیق دے دیتے ہیں انسان کو عمل کرنے کی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انسان وہ کرتے ہیں. جیسے اب اللہ کا فضل ہی ہے یہ کہ ہم بیٹھ جاتے ہیں تھوڑی دیر, کیا ہے ذکر میں, اللہ کی دی توفیق مشغول کر دیتا ہے اپنی یاد کے اندر. یہ کم قیمتی راتیں یہ بتائیں, ہر رات کی قیمت جو للۃ القدر کی رات ہو تو کتنی بڑی رات. للۃ القدر میں کیا کچھ نہیں ہوتا, دعائیں قبول ہوتی ہیں. یعنی یہ 10 دن جو ہیں اس میں کوئی چیز بھی ایسی نہیں جو اللہ نے روک کے رکھی ہو, دنیا سے لے کے آخرت تک اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا فرماتے ہیں, سب کچھ عطا فرماتے ہیں. اتنی بہترین چیز, اس کا ایک ایک لمحہ جو ہے دن اور رات کا اس قدر قیمتی ہے کہ اس کے سامنے. بہت ہی خوش قسمت انسان ہیں وہ مرد اور عورتیں جنہوں نے پہلے ہی دن سے اپنے آپ کو کنٹرول کر لیا. ٹھیک ہے کسی گناہ کی عادت میں ہے یا گناہ کرتے ہیں یا سستی ہیں, کہ ہم بھی 10 دن جو ہے جو کچھ ہی ہو جائے میں نے یہ کام نہیں کرنا, بڑے سلیقے کے ساتھ الحمدللہ انہوں نے یہ 10 دن گزار دیے. وہ عبادت زیادہ نہ بھی کر سکے لیکن انہوں نے گناہوں سے بچ گئے, گناہ نہیں کیے, کیونکہ ڈسرسپیکٹ ہے ان دنوں کی کہ اللہ اتنا محبوب کرے ان دنوں کو, اس قدر قسمیں کھائیں ان راتوں کی ان دنوں کی, پھر بھی ہم اس کی قدر نہ کریں, بدتمیزی وہی خوافات ہم کرتے رہیں, تو اس سے بڑی اور کیا چیز نا شکریہ اور کیا ہوگا. تو حالانکہ کوئی خاص مخصوص عبادت بھی اللہ پاک نے رکھی ان راتوں میں, ان دنوں کے اندر کوئی ایسی رات نہیں ہے. ہاں بزرگان دین نے ایک نماز بتائی ہے, ذکر کی ہے, جو ان رات کے اندر ایک نماز ہے, جو یہ 10 راتیں جو ہمارے پاس آتی ہیں, تو ایک مخصوص نماز کا ذکر فرمایا ہے کہ یہ نماز بڑی اچھی ہے, بڑی حسن نماز ہے. نماز کر دیتا ہوں میں, اللہ تعالیٰ توفیق دیا ہم وہ کر ہی لیں. عمر تو حسن زن پر ہے الحمدللہ, اللہ پاک ہمارے حسن زن سے وہ نماز قبول فرما لیں. کرنی تو ہے عبادت رات کو, تو کیوں نہیں نماز کی تو بتا دیتا ہوں کہ آپ کی مرضی ہے. مطلب معمول آیا اللہ والوں کا بزرگ دین کے اس نماز پر ان راتوں میں, اس عشرہ کی رات 4 رکعت ہے. پہلی رکعت میں, بلکہ 4 رکعتوں میں یہی پڑھنا پڑتا ہے, آیت الکرسی 3 دفعہ, سب کو آتی ہے تو مشکل نہیں ہے. سورہ اخلاص 3 دفعہ, اخلاص مطلب قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد, کتنی دفعہ؟ 3 دفعہ. اور ایک ایک دفعہ فلق اور ناس, لوز بے فلق اور لوز بے ناس, ہر آیت میں یہ پڑھنی ہے 4 رکعت پڑھ کے, اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بہترین حمد کرنی ہے, تسبیح, بہترین تسبیح اور حمد کرنی ہے اللہ کی, اور اس کے بعد اللہ کے حضور جو ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیں. فرماتے ہیں کہ جو بھی دعا مانگی جائے گی وہ قبول ہو جائے گی. پڑھنے کا ٹائم جو ہے اس نماز کا وہ ہے کہ جب سب سو رہے ہیں تو اس وقت پڑھیں, یعنی رات کا تہائی حصہ. تہائی حصہ میں تجدید کا ٹائم شروع ہے, تجدید کا ٹائم ہے, تجدید کے تو اٹھتے ہیں آپ ماشاء اللہ, تم بھی رہتے ہیں. تو رات کا جو تہائی حصہ ہے
اس وقت اس نماز کو پڑھا جائے ان راتوں میں, اس کے بعد جو بھی دعا مانگی جائے گی الحمدللہ, دنیا کی, آخرت کی, مرض کی, رزق کی, حلال کی, رزق کی, مطلب حلال چیزوں کی, جو بھی مانگ, جہاں جہاں کتنے محتاج ہیں ہم, تو کتنے کام اٹکے ہوئے ہیں, تو ایسی رات مل جائے اور پھر ایسی نماز میں مل جائے, سبحان اللہ, اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں قبول بھی کر لیتا ہوں, اور کیا چاہیے, مشکل ہے, تو بڑی اچھی نماز ہے. اس نماز پہ الحمد للہ کوشش کرتے ہیں تو ابھی ہے راتیں اللہ کے فضل سے ہمارے پاس, ہر رات پڑی جائے, اور نہیں تو پھر کچھ دیر رات تو پڑھ لے, آدمی لسٹ بنا لے اللہ سے بھی, اس رات یہ مانگنا ہے, اس رات یہ مانگنا ہے, اس رات یہ مانگنا ہے, ہر چیز مانگ سکتے ہیں اللہ پاک سے, جو بھی ہے وہی دیتا ہے سب کچھ, اور تو کوئی ہے ہی نہیں, تو اس سے کیا سلمان مانگتے ہوئے, جو کام مانگنا اللہ سے مانگ لیں. یہ ایک رات ہے جس میں سمجھ گیا ہوں گے انشاءاللہ, یعنی پھر بتا دوں بھائی, چار رکعت پڑھنی ہے رات کے تہائی حصے میں, تھرڈ پارٹ آف نائٹ, اور ہر رکعت کے اندر ظاہر سورہ فاتحہ پڑھے, سنت پڑھے, اس کے بعد جو ہے تین دفعہ آیت الکرسی, تین دفعہ سورہ اخلاص, ایک ایک دفعہ سورہ فلق اور سورہ ناس, چاروں میں یہ پڑھنا ہے. اس کے بعد اللہ کی حمد کرنی ہے, خوب حمد کرنی ہے, اس کے بعد بھی دعا کے جو طریقے دروشی پڑھ کے جو بھی حاجت اللہ سے پوری کریں گے اللہ تعالیٰ پوری فرما دے گا. تو بہرحال یہ بہت اچھی راتیں ہیں, بہت اچھے دن ہیں, تو یہ تو بزرگوں نے بتائی ہوئی چیزیں ہیں جو الحمدللہ ہم کے عمل ہوں گے, ویسے تو جو چیز بھی ہم مانگ لیں, جو بھی کریں دن کے سمے, سب سے بڑی چیز ہے گناہوں سے اجتناب کریں. اللہ پاک ہم سب کو توفیق نصیب